बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। उम्मीद करता हूँ कि आप सब सही सलामत होंगी और दुआ है हमारी कि अल्लाह आपको सलामत रखे, अमान में रखे। और आज हमारा टॉपिक जो है दैट इज़ नोटिस राइटिंग। जैसा कि हमने कल नोटिस के बारे में पढ़ा, आज मैं आपको दिखाऊंगा कि नोटिस कैसे लिखनी होती है। डियर स्टूडेंट्स, ये कोई नोटिस लिखना कोई बड़ी बात नहीं है, सिर्फ आपको खुद लिखने की कोशिश करना है और ख़ुद जो है अंडरस्टैंड करके फिर खुद क्वेश्चन को बनाना है, फिर लिखना है। तो ये जो है आपको मैंने कल भी कहा कि ये 4 मार्क्स आपको जो हैं अपने हाथों में हैं। तो आप देखिए क्वेश्चन यहाँ पर मैंने बोर्ड पर लिखा है क्वेश्चन, और आप एग्ज़ाम में भी देखेंगे कि इसका क्वेश्चन आंसर से बड़ा होता है, इसका क्वेश्चन जो है डिटेल होता है। तो आप वहाँ क्वेश्चन को देखकर घबराना नहीं, बल्कि ये बहुत इजी होता है, आसान होता है। आप देखिए, योर स्कूल इज़ गोइंग टू ऑर्गेनाइज अ डिबेट ऑन द यूजेस एंड अब्यूजेस ऑफ मोबाइल फ़ोन। Your school is going to organize a debate on the uses and abuses of mobile phone. आपका स्कूल एक डिबेट ऑर्गेनाइज करता है, किस पर? टॉपिक क्या है? द यूजेस एंड एब्यूज़ ऑफ मोबाइल फ़ोन। तो आपको क्या करना है? द चीफ एजुकेशन ऑफिसर कुपवारा, या यहाँ पर कोई और लिखा होगा तो आपको उस वक्त थोड़ा बहुत चेंज करना है, लेकिन नोटिस को लिखना जो है वो आप देखेंगे कैसे लिखना है। वो हमने कल पढ़ा भी, इसके जो है पॉइंट्स हमने पढ़े, इसके रूल्स पढ़े कि कैसे नोटिस को लिखना है। The Chief Education Officer Kupwara shall be the chief guest on this occasion. The Chief Education Officer Kupwara shall be the chief guest on this occasion. As the student secretary, write a notice for the students notice board. स्टूडेंट्स का सेक्रेटरी होने की वजह से आप जो हैं नोटिस बोर्ड पर, जो स्कूल का नोटिस बोर्ड स्टूडेंट्स के लिए होता है, उसमें एक नोटिस लिखो, इनवाइटिंग इंटरेस्टेड स्टूडेंट्स, जिसमें आपको इंटरेस्टेड स्टूडेंट्स को इनवाइट करना है टू गिव देयर नेम्स, उनको अपना नाम देना है, विद इन 3 days, 3 दिन के अंदर अंदर, एंड सेइंग दैट ऑल द स्टूडेंट्स वुड हैव टू अटेंड, और उनको कहना है कि तमाम स्टूडेंट्स को अटेंड करना है द फंक्शन को। पुट द नोटिस इन ए बॉक्स, जैसा कि हमने कल भी पढ़ा कि नोटिस को एक बॉक्स में, चाहे वो स्क्वायर बॉक्स हो, आप रेक्टेंगुलर बॉक्स भी बना सकते हैं, उसमें डालना है। तो सबसे पहली बात जो है आपको क्या करना है, आंसर देखिए यहाँ पर आंसर। तो अब सबसे पहली बात जो आपको करना है इस नोटिस लिखने के लिए, डियर स्टूडेंट्स, पहले आपको बॉक्स बनाना है। जैसे मैंने बॉक्स बनाया, इस तरह से आपको पहले बॉक्स बनाना है। आप स्क्वायर बॉक्स बनाइए, रेक्टेंगल बॉक्स बनाइए, लेकिन आपको पहले बॉक्स बना, और जो नीचे की लाइन है उसको थोड़ा खुला छोड़ना, जब तक ना आप कंप्लीट करेंगे, लास्ट में उसको बंद करना है। तो आप देखेंगे, और हमने कल पढ़ा इसके बारे में कि नोट्स को डिटेलड नहीं लिखना है, मीनिंगफुल लिखना है, शॉर्ट में लिखना है, लेकिन मीनिंगफुल लिखना है, जिसमें इंफॉर्मेशन जो देनी है वो होनी चाहिए, इंफॉर्मेशन सारी की सारी मुकम्मल तौर पर होनी चाहिए। तो आप देखिए, सबसे पहली बात जो हम करेंगे, इसमें पहले हम बॉक्स बनाएंगे, आपने याद रखा। तो दूसरी बात जो है हम यहाँ लिखेंगे, यहाँ पर चूँकि ये हमें अपने स्कूल के अंदर की बात है, स्कूल में नोटिस बच्चों को बतानी है, तो इसलिए हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर स्कूल नेम के बजाय यहाँ पर हम सीधा लिखेंगे नोटिस। ऐसे देखो आप, NOTICE नोटिस, ऐसे आप नोटिस लिखेंगे। फिर यहाँ पर हम डेट लिखेंगे, मानो कि हम आज नोटिस लिख रहे हैं स्कूल में, तो आज 3 है, 3 सितंबर है, SEPTEM सितंबर, 3 सितंबर एंड 2020,
مانو کہ ہم آج ہی یہ لکھ رہے ہیں تو آپ کو ایسے اب شروع کرنا ہے، یہاں سے سیدھا لکھنا ہے آپ کو. ڈبیٹ ہے ہمارے اسکول میں، ڈبیٹ ہے تو سیدھا لکھیں گے یہاں پر اے ڈبیٹ، DEBATE، اے ڈبیٹ آن. تو ٹاپک جو ہم نے اوپر دیا ہے دا یوزز اینڈ ابیوزز آف موبائل فون، MOBILE، موبائل فون. موبائل فون، اور اس کو انڈر کاما رکھنا ہے ٹائٹل کو. اس کا جو ٹائٹل ہے اے ڈبیٹ آن دا یوزز اینڈ ابیوزز آف موبائل فون is being organized ORGANISED is organized in our school in our school on. اب ڈیٹ دینا ہے، مانو کہ آج 3 سپٹمبر ہے، ہم دیں گے 15 سپٹمبر 2020 full stop. The Chief Education Officer Kupwara, the Chief Education Officer Kupwara, Chief Education Officer Kupwara will be the chief guest. Will be the chief, CHIEF, chief guest, GUEST, will be the chief guest, full stop. All the students have to attend the function. تمام لڑکوں کو، تمام بچوں کو، اسٹوڈنٹس کو اس فنکشن کو اٹینڈ کرنا ہے. All the students have to attend the function. All the students have to attend the function. Those interested, INTERESTED, those interested to take part in the debate, جس کا ٹائٹل دیا گیا ہے، ٹائٹل دیا ہوا ہے ڈبیٹ کا. In the debate should give their names, to Mr. N.E. Shah,
the English teacher within 3 days. Within 3 days. تو یہاں تک ہم نے کمپلیٹ کیا. آپ دیکھیے پھر سے. A debate on the uses and abuses of mobile phone is being organized in our school on 15th September 2020. The Chief Education Officer Kupwara will be the چیف گیسٹ. کبھی کبھی ڈائریکٹر اسکول ایجوکیشن, کبھی کوئی اور ہوگا تو وہ آپ کوشچن میں دیکھیں گے, اس کا نام ہی لکھنا ہے یہاں پر. All the students have to attend the function. تمام بچوں کو اس فنکشن کو اٹینڈ کرنا ہے. Those interested to take part in the debate, وہ لڑکیاں, وہ بچے جو اس ڈیبیٹ میں انٹرسٹڈ ہیں ٹیک پارٹ کرنے کے لیے, اس میں شامل ہونے کے لیے, should give their names to Mr. Anisha, یا کوئی اور ٹیچر لکھ سکتے ہیں آپ, the English teacher within 3 days, 3 دن کے اندر اندر. اب کلوز کرنا ہے جیسے کہ ہم نے کل پڑھا, ہم نے اس کے متعلق ڈیئر اسٹوڈنٹس ہم نے پریویس لیکچر میں جو اس سے پہلے ہم نے دیا اس میں آپ کو بتایا کہ کلوز کیسے کرنا ہے. پہلے دیکھیے نوٹس پہلے لکھا ہم نے اوپر, پھر ہم نے ڈیٹ لکھا, ڈیٹ مسٹ ہے, پھر ہم نے ایک عبارت لکھی. اگر یہاں پر ہوگا کہ ورڈ شوڈ ناٹ ایکسیڈ 50 ورڈس, تو 50 ورڈس, چونکہ یہاں ورڈس کے بارے میں کچھ لکھا نہیں ہے, اس لیے ہم دیکھیں گے کتنا ہمیں ہوا, تو اتنا زیادہ بڑا نہیں بنانا ہے, بالکل جو ہے معیاری بنانا ہے, شارٹ بنانا ہے, میننگ فل بنانا ہے, جس میں انفارمیشن مکمل ہو. تو اس میں آپ نے دیکھا کہ ہم نے مکمل انفارمیشن لکھی اور اس کو شارٹ کر کے لکھا اور اس کو باکس میں ڈالا. اب یہاں پر لکھنا ہے کہ کون لکھ رہا ہے, یہ چونکہ اسکول سیکرٹری لکھ رہا ہے, تو یہاں پر لکھیں گے ہم پہلے آپ کو دستخط اپنا, جیسے کل میں نے بتایا کہ اپنا سگنیچر یعنی اپنا نیم لکھنا ہے. ہم لکھیں گے یہاں پر عصمت مجید, اسکول سیکرٹری ہے, تو یہاں پر لکھیں گے اسٹوڈنٹ ڈیزگنیشن. کل میں نے بتایا آپ کو ڈیزگنیشن میں آپ کو یہاں پر لکھنا ہے کہ یہ کیا ہے, اسٹوڈنٹ سیکرٹری ہے, اسٹوڈنٹ سیکرٹری. تو اس طرح سے جو ہے اس کو بریکٹ میں لکھ سکتے ہیں. تو اس طرح سے یہ جو ہم نے نوٹس بنائی ڈیئر اسٹوڈنٹس, پہلے دیکھیے پہلے ہم نے کیا کیا, باکس بنایا, پھر ہم نے یہاں پر نوٹس لکھا, پھر یہاں پر ڈیٹ لکھا, پھر ہم نے عبارت لکھی, ڈیبیٹ آن دا یوزز اینڈ ایبیوزز, ایسے جو کوشچن میں دیا گیا ہے. موبائل فون از بینگ آرگنائزڈ ان آور اسکول آن 15th September 2020. The Chief Education Officer Kupwara will be the chief guest. All the students have to attend the function. Those interested to take part in the debate should give their names to Mr. Anisha, the English teacher within 3 days. عصمت مجید, اسٹوڈنٹ سیکرٹری. باقی بچے اپنا نام لکھ سکتے ہیں. تو ایگزام میں آپ کیا کریں گے, ایگزام میں آپ نام بھی لکھ سکتے, کوئی پرابلم نہیں ہے, لیکن آپ لکھ سکتے ہیں اگر آپ لکھیں گے XYZ یا ABC, وہ بھی لکھ سکتے ہیں, اپنا نام بھی لکھ سکتے ہیں آپ. ایگزام میں آپ اپنا نام لکھ سکتے ہیں الگ الگ, یا ABC لکھ سکتے ہیں یا XYZ لکھ سکتے ہیں. تو نیچے لکھ سکتے ہیں آپ, نیچے آپ کو لکھنا ہے اسٹوڈنٹ سیکرٹری, کیونکہ یہ اسٹوڈنٹ سیکرٹری کی طرف سے جو نوٹس لکھنی ہے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس, اس طرح سے میں امید کرتا ہوں کہ آپ بچیاں آج اس کو پہلے آپ انڈرسٹینڈ کریں گے, پھر آپ اس کو جو ہے اپنی زبانی لکھو گھر میں, اسی کوشچن کو لے لو, اسی کو یہ بہت دفعہ اس ٹائپ کا ایگزام میں آیا ہے پیپرز میں. دیکھیے آپ اس ٹائپ کی نوٹس جو ہے آپ کے پیپرز میں جو پچھلے ایگزام ہیں ان میں آیا ہے. آپ دیکھیے اور آپ کو کیا کرنا ہے, اس کو انڈرسٹینڈ کرو اور پھر جو اس کوشچن کو لے لو, پھر خود لکھو, یہی خود لکھو 2 بار 3 بار,
پھر جو بھی نوٹس آپ کو لکھنی ہوگی انشاءاللہ آپ لکھ سکیں گے. تو اس کو پریکٹس کرنا ہے, اس کو انڈرسٹینڈ کر کے لکھنا ہے. والسلام علیکم.